نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. وقال تبارك وتعالى في محكم تنزيله إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. حاضرین جمعہ، پردہ نشین خواتین اسلام، خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ نساء کی مشہور آیت کریمہ آپ کے روبرو تلاوت کی گئی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلہا، بے شک اللہ تعالیٰ حکم دیتا ہے کہ امانتوں کو ان کے حقداروں تک پہنچا دو. واذا حکمتم بین الناس، اور جب تم لوگوں کے درمیان فیصلہ کرنے کے لیے بیٹھو، ان تحکموا بالعدل، انصاف کے فیصلے کیا کرو، عدل کے فیصلے کیا کرو. ان اللہ نعما یعظکم بہ، کیا ہی اچھی نصیحت ہے اللہ تعالی بندوں کو کر رہا ہے. ان اللہ کان سمیعا بصیرا، اور جو کچھ تم کرتے ہو، جو کچھ تم کہتے ہو، اللہ سنتا بھی ہے اور دیکھتا بھی ہے. حضرات، یہ آیت اس کا شان نزول کیا ہے؟
حضرت عثمان بن طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ ان کا خاندان زمانے جاہلیت سے خانہ کعبہ کی چابی کی ذمہ داری انہی کی تھی، کعبۃ اللہ کی چابی کلید برداری کی ذمہ داری عثمان بن طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ کے خاندان سے چلی آ رہی ہے۔ جب فتح مکہ کے موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عثمان بن طلحہ سے کہا کہ خانہ کعبہ کی چابی دو، مانگ کر لیے، اور لینے کے بعد اللہ تعالی نے یہ آیت نازل کیا، ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلھا، اللہ حکم دیتا ہے کہ امانت کو حق داروں تک پہنچا دو۔ یہ چابی ایک امانت ہے، عثمان بن طلحہ کے خاندان میں زمانے جاہلیت سے انہی کی یہ ذمہ داری ہے، ان کا حق ان تک لوٹا دو۔ اس آیت کریمہ سے معلوم یہ ہوا کہ حقدار کے حق کو ان تک لوٹا دینا چاہیے، جو بھی حقدار ہوتا ہے ان کے حق کو ہمارے پاس نہیں رکھنا چاہیے، حقداروں کے حقوق کو ان تک پہنچا دینا چاہیے۔ حضرات، بنیادی طور پر ہم پر زندگی میں جو حقوق عائد ہوتے ہیں وہ دو طرح کے حقوق ہیں، ایک ہے حقوق اللہ، اللہ کے حقوق، اور دوسرا ہے حقوق العباد، یعنی بندوں کے حقوق۔ ایک ہے اللہ کے حقوق اور دوسرے ہیں بندوں کے حقوق۔ شریعت کی ساری تعلیمات کا نچوڑ، شریعت کی ساری تعلیمات کا خلاصہ اگر کہنا ہے تو یہی دو ہیں، ایک ہے حقوق اللہ اور دوسرا ہے حقوق العباد۔ یہ دونوں حق اپنی جگہ بہت اہمیت کے حامل ہیں، دونوں کی اپنی اپنی جگہ بڑی اہمیت ہے، دونوں کی اپنی اپنی جگہ بڑی حیثیت ہے، لیکن اخروی زندگی کو مد نظر رکھ کر اگر دیکھا جائے، آخرت کی زندگی کو نظر میں رکھ کر اگر دیکھا جائے تو حقوق العباد کا معاملہ بڑا سخت ہے۔ حقوق العباد بندوں کے معاملہ، بندوں کے معاملے کا جو حق ہے، بندوں کے جو حقوق ہیں، اس کا معاملہ بڑا سخت ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ غفور ہے، رحیم ہے، وہ بہت سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے، بہت سارے گنہگاروں پر رحم کر دیتا ہے۔ قیامت کے دن بڑے بڑے گنہگار بخش کیے جائیں گے، بڑے بڑے عاصی، بڑے بڑے خاطی، اللہ تعالیٰ ان پر رحم کرتے ہوئے ان پر مغفرت فرمائے گا، لیکن انسانوں کا معاملہ ویسے نہیں۔ انسان ہمیشہ وہ اس کا دل چھوٹا ہوتا ہے، انسانوں میں معاف کرنے کا حوصلہ بہت کم پایا جاتا ہے، انسان ہمیشہ سے انتقامی مزاج کا ثابت ہوا ہے، بدلہ لینا، بدلہ لینا، انسان ہمیشہ بدلہ چاہتا ہے، معاف کرنا پسند نہیں کرتا انسان۔ اور یہی صفت انسان کی قیامت کے میدان میں بھی ہوگی، وہ ظالموں کو معاف کرنا پسند نہیں کرے گا، اپنا حق حاصل کرنے کی کوشش کرے گا۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ عام قانون ہے کہ جب تک ظالم کو مظلوم معاف نہیں کرے گا، اللہ تعالیٰ بھی ظالم کو معاف نہیں کرے گا۔ جب تک مظلوم ظالم کو معاف نہیں کرے گا، اللہ تعالیٰ بھی ظالم کو معاف نہیں کرے گا۔ قیامت کے دن ظالم دیکھ رہا ہوگا، اللہ تعالیٰ اس کے حق میں کوتاہی کرنے والوں کو، بندوں کو معاف کر رہا ہے، بڑے بڑے ظالم بخش دیے جا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ معاف کر رہا ہے، اللہ کی بارش رحمت میں بڑے بڑے گنہگار نہا رہے ہیں۔ ظالم کنارے میں گھر کے امید لے کر کھڑے ہوگا، شاید اللہ تعالیٰ آج مجھے بھی بخش دے گا، تو اللہ تعالیٰ کہے گا ظالم سے، جا میں تجھے نہیں بخشوں گا، جا تو اس بندے کے پاس جس کا حق تو دنیا میں مارا تھا، مظلوم سے معافی مانگ لے، مظلوم کو راضی کر لے، اگر وہ راضی ہو گیا تو میں بھی تجھ سے راضی ہو جاؤں گا۔
اگر وہ تجھے معاف کر دیا میں بھی تجھے معاف کر دوں گا. اگر مظلوم جس کا حق دنیا میں تو مارا تھا اگر وہ مان لیا تو میں بھی مان لوں گا. اللہ تعالی ظالم سے کہے گا حضرت تو معلوم یہ ہوا کہ قیامت کے دن مظلوم اپنا حق چاہے گا. لہذا بندوں کے حقوق العباد کی ایک طویل فہرست ہے, ایک لمبی لسٹ ہے. اولاد کے والدین پر حقوق اور والدین کے اولاد پر حقوق, بیوی کے شوہر پر حقوق, شوہر کے بیوی پر حقوق, اور اسی طریقے سے بھائی کے بہنوں پر حقوق اور بہنوں کے بھائیوں پر حقوق, رشتہ دار کے رشتہ دار پر حقوق, پڑوسیوں کے پڑوسیوں پر حقوق, طلبا کے اساتذہ پر حقوق اور اساتذہ کے طلبا پر حقوق. حقوق کی ایک لمبی فہرست ہے, ایک لمبا لسٹ ہے. ان تمام حقوق کا تعلق اگر بنیادی طور پر دیکھا جائے تو تین باتوں سے تعلق رکھتے ہیں. یہ تمام حقوق بنیادی طور پر دیکھا جائے یہ ساری چیزیں تین باتوں سے تعلق رکھتے ہیں. ایک ہے انسان کی جان, اور دوسرا ہے انسان کا مال, اور تیسرا ہے انسان کی عزت و آبرو. انسان کی جان, انسان کی مال اور انسان کی عزت, یا تو اس نے اس کی جان پر حملہ کیا ہوگا, یا تو اس نے اس کے مال پر حملہ کیا ہوگا, یا تو اس نے اس کی عزت پر, اس کی آبرو پر حملہ کیا ہوگا. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ جس معاشرے میں یہ تین چیزیں محفوظ ہوں وہ معاشرہ بڑا پر امن معاشرہ کہلاتا ہے. جس معاشرے میں, جس سوسائٹی میں عزت کی حفاظت ہو, مال کی حفاظت ہو, جان اور خون کی حفاظت ہو, وہ سوسائٹی پر امن اور پیس فل سوسائٹی کہلاتی ہے. یہی وجہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اہم اہم موقعوں پر ان تینوں چیزوں کی حفاظت کی تعلیم دیا کرتے تھے. حجت الوداع کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذی‌الحجہ کی 10 تاریخ کو حجت الوداع کے موقع پر فرمایا تھا الا ان دماءکم واموالکم واعراضکم حرام علیکم کحرمت یومکم ھذا وفی بلدکم ھذا وفی شہرکم ھذا. لوگو تمہارا جان ویسے ہی محترم ہے, تمہارا مال ویسے ہی محترم ہے, تمہاری عزت ویسے ہی محترم ہے جیسا کہ آج کا دن ذی‌الحجہ کی 10 تاریخ کا دن محترم ہے, جیسا کہ آج کا یہ شہر مکہ محترم ہے, جیسا کہ آج کا یہ مہینہ ذی‌الحجہ کا مہینہ محترم ہے. یہ تینوں چیزیں جیسے محترم ہیں ویسے ہی یہ جان محترم ہے, یہ مال محترم ہے, یہ عزت و آبرو بھی محترم ہے. بھائیو چاہے آپ کسی کی عزت پر حملہ کرو, چاہے آپ کسی کے مال پر داغہ ڈالو حملہ کرو, چاہے آپ کسی کی عزت کے ساتھ کھلواڑ کرو, قیامت کے دن بڑی بھاری قیمت آپ کو چکانی ہوگی. آپ نے کسی چیز کا بھی حملہ کیا, چاہے کسی کا خون کیا, چاہے کسی کو بے عزت کرنے کی کوشش کی, چاہے کسی کے ساتھ اس کے مال کو ہڑپ کرنے کی کوشش کی, قیامت کے دن بڑی بھاری قیمت آپ کو چکانا پڑے گا. اللہ اکبر, شہید کا دنیا کے اندر اور آخرت میں کتنا بڑا مقام ہے, شہیدوں کا بڑا اونچا مقام ہے. لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یغفر للشہید کل ذنب الا الدین, شہید کا ہر گناہ معاف کیا جائے گا سوائے قرض کے. شہید آدمی ہے, سب گناہ معاف کر دے گا اللہ تعالیٰ, لیکن اس کے قرض کو معاف نہیں کرے گا. کیوں؟ اس لیے کہ قرض ایک حق ہے, دوسروں کے پاس لیا تھا, ادا کیے بغیر مر گیا, شہید اس کو اللہ معاف نہیں کرے گا کیونکہ وہ دوسروں کا حق مارا ہے, دوسروں کا حق لیا ہے. اللہ اکبر. اور ایک حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھانے کی امت کو کیسے سمجھایا, دیکھیے دوسروں کے حقوق کتنی اہمیت کے حامل ہیں. سوال کے انداز میں پیارے نبی نے سمجھا, کہا کہ مفلس کون ہے مجھے بتاؤ, غریب آدمی کون ہے مجھے بتاؤ,
صحابہ نے کہا المفلس فینا من لا درہم لہ ولا متاع. ہم تو مفلس اس آدمی کو سمجھتے ہیں, غریب اور فقیر اس آدمی کو سمجھتے ہیں جس کے پاس نہ سونا ہے نہ چاندی ہے نہ درہم و دینار ہے اور نہ دنیا کی کوئی دولت ہے. پیارے نبی نے فرمایا میری امت کا حقیقی مفلس اور غریب کنگال آدمی وہ نہیں جس کو تم سمجھ رہے ہو, مفلس آدمی وہ ہے یاتی بصلاۃ وزکاۃ وصیام. میری امت کا مفلس آدمی وہ ہے جو قیامت کے دن ڈھیر ساری نمازوں کو لے کر آئے گا, فرض نماز, سنت نماز, نفل نماز, تہجد کی نمازوں کو لائے گا, وصیام رمضان کے روزے اور غیر رمضان کے نفل روزوں کو لے کر آئے گا, وزکاۃ اور اپنی قیمتی دولت کو زکات نکال کے فقیروں میں خیرات کیا ہوگا, بہت ساری ڈھیر ساری نیکیوں کو لے کر وہ اللہ کے دربار میں آئے گا. لیکن اس کا حال کیا ہوگا, وہ یاتی قد شتم ھذا وضرب ھذا واخذ مال ھذا وقذف ھذا وسفك دم ھذا. لیکن اس کا حال یہ ہے لایا ہے بہت ساری نیکیاں نمازوں کی شکل میں, روزوں کی شکل میں, زکات کی شکل میں, بے شمار نیکیاں لایا ہے, لیکن فائدہ کیا ہے, قد شتم ھذا اس نے کسی کو گالی دیا ہے, ضرب ھذا کسی کو مارا ہے, واکل مال ھذا کسی کا مال کھا کے آیا ھے, وہ قذف ھذا اور کسی پر الزام لگایا ھے, قسم قسم کے گناہوں کو لے کر آیا ھے اور قیامت کے میدان میں آیا ھے. اور لیکن حال یہ ھے سارے حقدار لائن میں آ کر کھڑے ھیں, سارے حقدار لائن میں آ کر کھڑے ہیں اور اپنا حق مانگتے ہیں. یہ کہتا ہے اللہ دنیا میں اس نے مجھے گالی دیا تھا, دوسرا کہتا ہے اللہ دنیا میں نہ حق مجھے الزام لگایا تھا, تیسرا کہتا ہے اللہ نہ حق مجھے مارا تھا, چوتھا کہتا ہے اے اللہ نہ حق میرا مال ہڑپ کیا تھا, میرے وراثت کا مال, میرے جائیداد کو, جنگلات کو, زیورات کو اس نے ہڑپ کیا تھا, اور تیسرا کہتا ہے اللہ اس نے دنیا میں میرا خون کیا تھا. یہ کہ اپنا حق مانگیں گے, اب اللہ تعالیٰ فیصلہ کیا کرے گا, اس کی ساری نیکیاں ان لوگوں میں بانٹ دے گا. اب اس کی ساری نیکیاں اس کی نہیں, زندگی میں 60-70 سال جو نمازیں پڑھا یہ نمازیں اب اس کے نہ رہے, زندگی بھر یہ روزے رکھا اس کے یہ روزوں کی عبادت اس کی نہ رہی, زندگی میں صدقہ و خیرات جو یہ کرتا رہا اس کے سارے صدقات و خیرات اب اس کے نہ رہے, یہ دوسروں کے حق میں چلے گئے. اللہ ان حقداروں کو اس کی ساری نیکیاں بانٹ دے گا, کیونکہ قیامت کے دن کوئی سونا نہیں ہوگا, کوئی چاندی نہیں ہوگا, کوئی دولت نہیں ہوگی, اب نیکیاں ہی ہوں گی. اللہ اس کی ساری نیکیاں دے دے گا, نیکیاں ختم ہو جائیں گی مگر حقدار کی لین ابھی باقی ہوگی. اللہ اکبر, کتنے لوگوں کو یہ ستا کے آیا ہے, حق مار کے آیا ہے, نیکیاں ختم, حقدار لین سے کھڑے ہیں. اب اللہ کیا کرے گا, اب اللہ یہ فیصلہ کرے گا کہ اللہ کہے گا ان حقداروں کے گناہوں کو نکال کے اس کے کھاتے میں ڈال دو. پہلے نقصان یہ کہ نیکیاں ختم ہو گئی, دوسرا نقصان یہ کہ دوسروں کے گناہوں کی اس کے سر پہ ڈال دیا جائے گا. اللہ اکبر, منٹوں میں یہ جنت پہ جانے والا جہنم بھی بن جائے گا. حضرات کتنا بڑا خسارہ ہے, کتنا بڑا نقصان ہے دوسروں کا حق ماننا, کتنا بڑا گھاٹا ہے دنیا میں دنیا کے لیے ستانے والوں, دنیا میں دنیا کے متاع کے لیے دوسروں کو دھوکہ دینے والوں, دنیا میں دنیا کے مختصر فائدے کے لیے دوسروں پر ظلم کرنے والوں, دنیا میں دنیاوی مفاد کے لیے دوسروں کو تکلیف پہنچانے والوں, دنیا میں خطام دنیا کے لیے دوسروں کو پیٹ ٹنڈائی کرنے والوں, دوسروں کا خون کرنے والوں, ذرا سوچو کتنا نقصان ہوگا قیامت کے دن. حضرات اس لیے ابھی تنہائی میں کچھ دیر مجھے بھی بیٹھنا چاہیے اور آپ کو بھی بیٹھنا چاہیے اور بیٹھ کے سوچنا چاہیے زندگی میں میں نے کس کس کا حق مارا ہے, کس پر میں نے نہ حق غصہ کیا ہے, کس کا میں نے نہ حق مال کھایا ہے, کس کا میں نے نہ حق لوٹم لاٹھی کی ہے, کس کو میں نے جالیہ دی ہے, کس کی میں نے قیمت کی ہے, کس پر میں نے ظلم کیا ہے اور کس کو میں نے دھوکہ دیا ہے,
کس کو میں نے ذلیل کیا ہے، بیٹھ کے سب کے نام لکھو اور ایک ایک کے پاس جا کر معافی مانگ لو اور اس کا حق اسے لوٹا دو، اس وقت کے آنے سے پہلے جس دن کوئی مال کام آئے گا نہیں، کوئی اولاد کام نہیں آئے گی، موت کا فرشتہ حاضر ہونے سے پہلے حقداروں کو ان کے حقوں لوٹا دو۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من کان لہ مظلمۃ لاخیہ من کان لہ مظلمۃ لاخیہ فی عرضہ او شیء فلیتحلل لہ قبل یوم القیامہ فلیتحلل منہ قبل یوم القیامہ۔ تم میں سے کسی نے اپنے بھائی پر ظلم کیا ہے، چاہے اس کو بے عزت کر کے، چاہے کسی بھی شکل میں اس کو ستایا ہے، اس کا حق مارا ہے، قیامت آنے سے پہلے اس سے بری ہو جاؤ، قیامت آنے سے پہلے اپنے آپ کو پاک کر لو، موت آنے سے پہلے اس سے جا کر معافی مانگ لو، اس کا حق اسے لوٹا دو۔ ورنہ کیا ہوگا؟ وہی ہوگا کہ تمہارے حسنات، تمہاری نیکیاں دوسروں کے حق میں چلی جائیں گی، محنت تم کیے جنت میں وہ جائے گا، کوشش تم کیے اور کوشش کا ثمرہ وہ پائے گا۔ ایک اور حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دیکھیے قیامت کا دن بے علاج انصاف کا دن ہے، بے علاج انصاف قائم ہوگا قیامت کے دن، کوئی رشوت نہیں چلے گا، کوئی لنچن نہیں چلے گا، کسی بزرگ کی بزرگی کام نہیں آئے گی، کسی بڑے آدمی کا عہدہ کام نہیں آئے گا، کسی بادشاہت کی حکومت کام نہیں آئے گی، قیامت بے علاج انصاف کا دن ہوگا۔ دیکھیے کیسا انصاف کا دن ہوگا، فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، لَتُعَدُّنَّ الْحُقُوقَ لَتُعَدُّنَّ الْحُقُوقَ إِلَىٰ عَلِيَا يَوْمَ الْقِيَامَةِ، دنیا میں تم نے ان کا حق ادا کیا یا نہ کیا، لیکن قیامت کے دن تو ضرور ان کے حقوق ادا کرنا ہوگا۔ دنیا میں تم نے ان کا حق ادا کیا ہو یا نہ کیا ہو، لیکن قیامت کے دن ضرور تم حقداروں کے حقوق کو لوٹانا ہوگا۔ اور مثال دے کر فرمایا، حتی یقاد للشات الجرحاء من الشات القرناء، حتی کہ دنیا کے اندر سینگ والی بکری بے سینگ والی بکری پر اگر ظلم کر دے، قیامت کا دن وہ تو جانوروں کے درمیان بھی انصاف کا دن ہوگا۔ جانوروں کے لیے جزا اور سزا کچھ نہیں، جانوروں کے لیے جنت اور جہنم کچھ نہیں، لیکن قیامت کا دن ایسا بے علاج انصاف کا دن ہوگا، جانور بھی اگر کسی کا حق مار دے، قیامت کے دن جس کو سینگ نہیں تھے اس کو سینگ دے گا، اور جس کو سینگ تھے اس کے سینگ چھین لے گا، اللہ بکری سے کہے گا آج اپنا حق لے لے، آج اپنا بدلہ لے لے۔ دنیا میں ہم نے حق ادا کیا ہو یا نہ کیا ہو، آج دنیا میں انسانوں کو ستانے والوں، دنیا میں دوسروں کا خون کرنے والوں، دنیا میں دوسروں کو مار پیٹ کرنے والوں، ذرا سوچ لو، دنیا میں تم بچ سکتے ہو، لیکن قیامت کے دن جب جانوروں کے درمیان ایسا انصاف ہوگا، تم نے انسان کا جان لیا، انسان کا خون کیا، ڈرو اللہ سے، قیامت کا دن انصاف کا دن ہوگا، بے گناہوں کا خون ضرور قیامت کا دن رنگ لائے گا۔ حضرات گرامی، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی پر ظلم کیسے کریں گے؟ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی پر ظلم کیے ہو، کوئی سوچ بھی نہیں سکتا۔ اس کے باوجود ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زندگی کے آخری دنوں میں ممبر پر کھڑے ہو کر کیا دعا کرتے ہیں، ذرا غور سے سنیے۔ پیارے نبی کہتے ہیں، اللہ تعالی سے التجا کرتے ہیں، اللہم انما انا بشر، اللہ میں بھی ایک انسان ہوں، فأي امرئ مسلم سببته او لعنته او جلبته فجعله صلاة وزكاة وتقربا وقربة تقربها بها اليك يوم القيامة، اللہ میں بھی ایک انسان ہوں، انسان ہونے کے ناطے اگر میں نے کسی کو برا کہہ دیا ہو، انسان ہونے کے ناطے اگر میں نے کسی پر لعنت بھیجا، انسان ہونے کے ناطے اگر میں نے کسی پر کوڑے برسائے، اے اللہ میرا اسے برا کہنا اس کے لیے رحمت کو حاصل کرنے کا ذریعہ بنا دے، میرا اسے کوڑے مارنا تیری تقرب کا ذریعہ بنا دے، قربت الہی کا ذریعہ بنا دے۔ اللہ اکبر،
حضرات گرامی، پیارے نبی کسی کو برا بولے ہو تو بھیجا تو کسی کو برا نہیں بولتے، پیارے نبی اگر کسی پر کوڑے برسائے ہو تو بلا وجہ بغیر کسی ریزن کے تو کوڑے نہیں برسائے ہوں گے، اس کے باوجود پیارے نبی حقوق کے معاملے میں اتنا ڈرتے کیوں آئیں قیامت کے دن سے؟ امت کو یہ درس دینے کے لیے، اب حقیقت میں امت کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں، جب تمہارا نبی اتنا ڈرتا ہے تو تم لوگوں کو دوسروں کے حقوق کے سلسلے میں کتنا ڈرنا چاہیے؟ اگر تم نے کسی کو بھیجا، ڈرایا ہے، دھمکایا ہے، غصہ کیا ہے، حق مارا ہے، کسی کا نقصان کیا ہے، تو دنیا کے اندر فوراً تم کو ڈرنا چاہیے اور ان کے حقوق ان کو لوٹانا چاہیے۔ مومن کے پاس کسی کا حق اگر ہوتا ہے تو مانگنے کی ضرورت نہیں، مومن کے پاس اگر کسی کا حق ہوتا ہے تو پوچھنے کی ضرورت نہیں، مانگنے کی ضرورت نہیں، پوچھنے سے پہلے وہ لا کر دے دیتا ہے۔ مومن حقداروں کے حقوق کو ڈھونڈ کر دیتا ہے، مومن دوسروں کا ایک روپیہ بھی اپنے پاس نہیں رکھتا، دوسروں کے حقوق کو تراش کر کے مومن ان تک پہنچانے کی کوشش کرتا ہے۔ اللہ اکبر، آپ نے بنی اسرائیل کی ان تین آدمیوں کا واقعہ بارہا سنا ہوگا، تین آدمی جا رہے تھے، طوفان آیا، ایک پہاڑ کے غار میں چلے گئے، اوپر سے ایک بڑا چٹان پہاڑ کے دہانے کو بند کر دیا، اب باہر نکلنے کا راستہ بند ہو گیا، اب کوئی موبائل فون کا زمانہ نہیں، اب تینوں باہر کیسے نکلیں گے؟ جنگل کے اندر ہیں، بڑا چٹان غار کے منہ کو بند کر دیا۔ تینوں نے دعا کیا، تینوں میں سے ایک آدمی کی دعا میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ ایک آدمی نے کہا، اے اللہ، میرے پاس ایک مزدور خدمت کرتا تھا، ایک دن وہ اپنی مزدوری، اپنی تنخواہ لیے بغیر چلا گیا، تو میں نے کیا کیا، اس کے پیسوں کے ذریعے سے کچھ بکریاں خریدی، اور بکریاں خرید کے ان بکریوں کو میں پال رہا تھا، پالتے پالتے وہ بکریاں اتنی بڑھ گئی، ایک زمانے کے بعد میدان بھر کے بہت بڑا ریور بن گیا بکریوں کا، اور وہ مزدور کئی دنوں کے بعد ایک زمانے کے پاس آیا اور آ کر کہنے لگا، بھائی، میری مزدوری تمہارے پاس ہے، میرا تنخواہ تمہارے پاس ہے، وہ مجھے میرا لوٹا دو۔ تو اللہ، تو جانتا ہے میں نے اسے تال مٹول نہیں کیا، میں نے کہا کہ بھائی دیکھو، میدان بھر یہ بکریوں کا ریوڑ نظر آتا ہے، یہ ساری بکریاں تمہاری ہیں، لے کر جاؤ۔ اس نے کہا، مزدور نے کہا، آہا، میری تنخواہ تو بہت چھوٹی ہے، مگر اتنی بڑی بکریوں کا ریوڑ آپ مجھے کیوں دے رہے ہیں؟ تو میں نے کہا، تم جو پیسے چھوڑ کر گئے تھے، ان پیسوں کے ذریعے سے کچھ بکریاں میں نے خریدی، اور بکریوں کو اس زمانے سے آج تک میں پالتا رہا، اور آج وہ بکریاں ایک ریوڑ کی شکل اختیار کر کے میدان بن چکی ہیں۔ اللہ اکبر، یہ اس کو ذکر کرنے کے بعد وہ کہتا ہے پہاڑ کے غار میں، اے اللہ، اگر میری یہ نیکی تجھے پسند آئی ہے تو اس پہاڑ کے پتھر کو تھوڑا ہٹا دے۔ اللہ تعالیٰ اس نیکی پسند آئی، پتھر ہٹ گیا، کیوں باہر آ گئے۔ یہاں بتانا یہ ہے، اگر مومن کے پاس کسی کا ایک روپیہ بھی ہو، وہ دوسروں کا حق نہیں مانتا، وہ ٹال مٹول نہیں کرتا، وہ فوراً اس کا حق واپس کر دیتا ہے، حقداروں تک حق پہنچا دیتا ہے، اس پہ ایک روپیہ بھی کھاتا نہیں۔ یہ مومن کا کردار ہے۔ لیکن منافقوں کا کردار کیا ہے؟ منافق ٹال مٹول کرتا ہے، قرض واپس کرنے 100 مرتبہ گھر کا چکر لگاتا ہے، پھراتا ہے، بعد میں آنا، کل آنا، پرسوں آنا، ٹال مٹول کرنا مثل الغنی کی ظلم، ٹال مٹول کرنا ظلم ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، آج کیا ہے، اگر کوئی آدمی پوچھتے ہیں، اپنا حق مانگتے ہیں، تو کیونکہ عام طور پر حقدار غریب ہوتا ہے، مزدور کمزور ہوتا ہے، اس کے منہ میں زبان نہیں ہوتی، وہ زیادہ زور سے بول نہیں سکتا، اور وہ آدمی بڑا آدمی ہوتا ہے، اگر حق مانگنے جائے تو ڈراتا ہے، دھمکاتا ہے، دباتا ہے، تو ایسے لوگوں کو ڈرنا چاہیے، حقداروں تک
اور کمزوروں تک ان کے حقوق کو ان تک پہنچا دینا چاہیے. ایک اور حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگوں تم لوگ میرے پاس زمین کے جھگڑے لے کر آتے ہو، تم لوگ میرے پاس زمین کے جھگڑے لے کر آتے ہو، اور تم میں سے ایک آدمی منہ بھرا ہوتا ہے، جس کی زمین ہوتی ہے وہ کبھی کبھی منہ میں زبان نہیں رکھتا، مطلب بات کرنے کی طاقت نہیں، اپنا حق ثابت کرنے کی قدرت نہیں. جو دوسرا آدمی ہے، مخالف آدمی ہے، حالانکہ زمین اس کی نہیں ہوتی لیکن چرب زبان ہوتا ہے، ایسا بات کرتا ہے، ایسے دلیلیں پیش کرتا ہے، جھوٹ کو سچ ثابت کرنے کے ہنر اس کی زبان میں ہے، جھوٹ کو سچ بنا کر پیش کرنے کا ملکہ اور ٹیلنٹ اس کی زبان میں ہے. لوگوں ایسے چرب زبان لوگوں کی باتیں سن کر میں ان کی باتوں پر یقین کر لیتا ہوں کیونکہ میں بہتر نہیں جانتا، اور وہ زمین کا ٹکڑا میں ایسے لوگوں کو دے دیتا ہوں. فرمایا کہ لوگوں یاد رکھو، اگر میں نے ان کی باتوں سے متاثر ہو کر زمین کا ٹکڑا تم کو دے دیا تو زمین کا ٹکڑا نہیں جہنم کی آگ کا ٹکڑا میں تم کو دے رہا ہوں. اس حدیث سے معلوم یہ ہوا جج کے فیصلے کرنے کی وجہ سے میری زمین آپ کی نہیں ہو جاتی، لائروں کی قدرت سے، لائروں کی، وکیلوں کی قدرت کو استعمال کر کے، زبان درازی کو استعمال کر کے جج کے فیصلہ کر دینے کی وجہ سے میری زمین آپ کی نہیں ہو جاتی، میری زمین میری رہے گی. اگر آپ نے لائروں کی طاقت سے میری زمین کو اپنا بنا لیا، دنیا میں مار دو گے میرا حق، آخرت میں تو میرا حق مجھے لوٹانا پڑے گا. حضرات گرامی، کسی کا حق، کسی کا کوئی بھی مال ہو، ضروری نہیں کہ لاکھوں کی شکل میں، کروڑوں کی شکل میں ہونا کوئی ضروری نہیں، کسی کا ایک روپیہ بھی، کسی کا چھوٹا سا مال بھی اگر تمہارے پاس ہے تو تمہیں معلوم ہونا چاہیے تمہاری نماز تم کو نجات نہیں دے سکتی، تمہارے روزے قیامت کے دن تم کو نجات نہیں دے سکتے، تمہارے صدقہ و خیرات تم کو نجات نہیں دے سکتے، کیونکہ دوسروں کا حق تم نے مارا ہے، اگرچہ کہ وہ حق کروڑوں روپے ہونا کوئی ضروری نہیں، مختصر مال ہی کیوں نہ ہو، پل صراط پر تم پکڑے جاؤ گے، پل صراط کے اوپر سفر تمہارے لیے مشکل ہو جائے گا. حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت کے دن ہر آدمی کو پل صراط سے گزرنا ہوگا. قرآن کی آیت ہے، وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَىٰ رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا. اللہ نے یہ حتمی فیصلہ کر دیا ہے، تم میں سے ہر آدمی کو پل صراط پار کرنا ہے، پیغمبروں کو بھی پار کرنا ہے، صحابہ کو بھی پار کرنا ہے، علماء کو بھی پار کرنا ہے، عوام کو بھی پار کرنا ہے، سب کو پار کرنا ہے. حدیث میں پیارے نبی نے ارشاد فرمایا، پل صراط کے ایک کنارے پر رشتہ داری کھڑے ہوگی، پل صراط کے دوسرے کنارے پر امانت داری کھڑے ہوگی. کیا مطلب اس کا؟ امانت داری کھڑے ہوگی، کہے گی کہ یہ آدمی خائن ہے، دھوکہ باز ہے، غدار ہے، دوسرے کے حقوق کو مار کر کے، امانتوں کو ختم کر کے آیا ہے، تو ایسا آدمی وہ کٹ کٹ کے جہنم کے اندر گر جائے گا. پل صراط کا راستہ تلوار سے زیادہ تیز اور باریک ہوتا ہے، اس کو پار کرنا بہت مشکل ہے، اور غدار آدمی، دوسروں کے حقوق کو مارنے والا خائن، پل صراط کا سفر اس کے لیے اتنا مشکل ہو جائے گا، وہ جہنم کے اوپر پل صراط ہے، اس کے اوپر چلتے ہوئے کٹ کٹ کے زمین میں جہنم میں گر جائے گا. اسی طریقے سے رشتہ داروں کے جو حقوق ادا نہیں کرتا، رشتہ داروں کے حقوق کو پامالی کرتا ہے، وہ آدمی بھی کٹ کٹ کے جہنم کے اندر گر جائے گا. اس لیے حضرات گرامی، صرف توبہ کر لینے سے، رونے سے، آنسو بہا لینے سے آپ کی توبہ قبول نہیں ہوتی جب تک کہ آپ دوسروں کے حقوق ادا نہیں کرتے. آپ نے کسی کی زمین ہڑپ کر لی ہے، اس کی زمین کو ادا کرو، آپ کی توبہ قبول ہوگی. آپ نے کسی کی جائیداد لے لی ہے، اس کی جائیداد واپس کرو، آپ کے توبہ قبول ہوگی، آپ کی توبہ استغفار قبول ہوگی. آپ نے کسی کی غیبت کی ہے کیا، یہ بھی دوسروں کی عزت کے ساتھ پامالی ہے. غیبت جس کی آپ نے کی ہے، جاؤ اس کے پاس، بات کر کے اس سے معافی مانگو اور بولو، بھائی فلاں وقت میں نے آپ کے ایسی غیبت کی ہے، مجھے معاف کر دو، کیونکہ آپ نہیں معاف کرے تو اللہ بھی معاف نہیں کرے. ہاں علماء کرام نے ایک بات یہاں یہ بھی کہا ہے، اگر اس سے بات کرنے سے بات بننے کے بجائے بگڑتی ہے،
علماء نے لکھا ہے کہ آپ جس کی غیبت کیے ہیں دوسروں کے سامنے، انہی لوگوں کے سامنے جا کر اس کی تعریف کر دو، اور اس کی اتنی تعریف کرو کہ آپ کو یقین ہو جائے کہ میرا وہ غیبت کا گناہ مٹ گیا ہوگا۔ تو میرے ہاں دنیا کے اندر جو حقوق ہم نے دوسروں کے لے لیے ہیں ان کو ادا کرنے کی کوشش کرنا چاہیے۔ حدیث قدسی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے ثلاثۃ انا خصمہم یوم القیامہ، تین قسم کے آدمی ایسے ہیں، تین قسم کے مظلوم منہ مرے آدمی، کمزور آدمی ایسے ہیں، ان تینوں کی طرف سے قیامت کے دن ظالم سے میں بات کروں گا۔ ان تینوں آدمیوں کی طرف سے ظالم سے قیامت کے حشر کی عدالت میں بات کروں گا، میں لڑوں گا۔ کہنے والا کون؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ۔ ان میں سے ایک آدمی کون ہے؟ ورجل استأجر اجیرا، ایک آدمی وہ ہے جس نے اپنے پاس ایک مزدور کو رکھا، فاستوفى منه، اور اس سے کام مکمل لیا، ولم يوفه، مگر مزدوری پورا نہیں دیا، کام تو سارا دن لیا مگر مزدوری آدھا دن کا دیا۔ وہ غریب آدمی کی طرف سے کل قیامت کے دن ظالم سے میں بات کروں گا، اس کے حق کو اس نے مار دیا، مکمل دن کا کام لیا اور تنخواہ پورا نہیں دیا۔ تو بہرحال معلوم یہ ہوا کہ قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ ڈائریکٹ ان ظالموں سے بات کرے گا، اور اللہ سے بات کر کے کون آدمی کامیاب ہوگا۔ اس لیے حضرات یاد رکھو، کسی مجبور کی مجبوری کا غلط فائدہ اٹھا کر کوئی خوشی کی زندگی گزار نہیں سکتا۔ مجبور آدمی کی مجبوری سے غلط فائدہ اٹھا کر کوئی اپنی ذاتی زندگی میں، اپنی فیملی لائف میں سکون حاصل نہیں کر سکتا۔ دوسروں کی زندگی کو برباد کر کے آج تک کوئی آباد نہیں ہوا، دوسروں کی زندگی سے کھلواڑ کر کے کوئی انسان خوشی کا سانس نہیں لے سکتا، دوسروں کا خون کر کے، دوسروں کی پٹائی کر کے دنیا کے اندر کوئی سکون کی زندگی نہیں گزار سکتا۔ بے گناہوں کا لہو ایک نہ ایک دن رنگ لائے گا، بے گناہوں کا خون، آج ہمارے ملک ہندوستان کے اندر بھی مسلمانوں کا خون پانی سے زیادہ سستا ہو چکا ہے، مسلمانوں کو مارا جا رہا ہے، پیٹا جا رہا ہے، ان کا خون سے ہولی کھیلی جا رہی ہے۔ یاد رکھو اے ظالموں، بے گناہوں کا خون ایک نہ ایک دن رنگ لائے گا، بے گناہوں کے آنکھوں سے نکلنے والے آنسو ایک نہ ایک دن اپنا اثر دکھائیں گے۔ تم نے ایک انسان کو قتل کر کے اس کی بیوی کو بیوہ کر دیا، کیا اس کے آنسو اپنا اثر نہیں دکھائیں گے؟ اس کو قتل کر کے اس کی ماں کتنی رو رہی ہے، اس کا باپ کتنا پریشان ہے، اس کے بچے یتیموں کے آنسو ضرور اپنا اثر دکھائیں گے۔ لوگوں یاد رکھو، کسی کا حق نہ مارو، چاہے خون کی شکل میں ہو، چاہے مال کی شکل میں ہو، چاہے عزت کی شکل میں ہو۔ آج ملک ہندوستان کے اندر کسی کی جان کی امان نہ رہی، عزت کی امان نہ رہی، مال کی حفاظت نہ رہی، آج عورتوں کو امن نہیں ہے ملک ہندوستان کے اندر۔ امن چاہتا ہے اسلام، امن کا گہوارہ ہے دین اسلام۔ اس لیے مسلمانوں آج ضرورت اس بات کی ہے، دوسروں کے حقوق کو ادا کرو، چاہے وہ مسلمان ہو، چاہے وہ غیر مسلم ہو، چاہے وہ مشرک ہو، چاہے وہ کافر ہو، کسی کا حق آپ کے پاس ہے، سارے لوگوں کو حقوق ادا کرو۔ قیامت کے دن سب سے بڑا طاقتور مظلوم ہوگا، اور سب سے بڑا کمزور ظالم ہوگا۔ ظالم کتنا بھی بڑا طاقتور ہو، وہ مظلوم وہ کمزور ہے، اور مظلوم کتنا بھی کمزور ہو وہ طاقتور ہے، کیونکہ اس کے پاس اشکوں کی شکل میں، آہوں کی شکل میں، آنسو کی شکل میں ایک طاقت ہوتی ہے۔ دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے، اللہ تبارک و تعالیٰ کہنے والوں کو، سننے والوں کو بندوں کے حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العالمین ایک دوسروں کی عزت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ ہم کو غیبت سے بچا، چغلی سے بچا۔ اے اللہ جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کی ادائیگی فرما۔ اے اللہ جو بیمار ہیں اسپتالوں میں ان کو شفا کلی عطا فرما۔ اے اللہ دنیا کے اندر رحمتوں والی بارش نازل فرما۔ اے اللہ مسلمانوں کے درمیان اتحاد و اتفاق پیدا فرما۔ اے اللہ دنیا کے کسی بھی کونے میں مسلمان مرد ہو کے عورت پریشان ہیں،
ان کی پریشانیوں کو دور فرما. اے اللہ مسلمانوں کو ستایا جا رہا ہے, اے اللہ مسلمانوں کے حالت زار پر رحم فرما, اے اللہ ظالموں کے ظلم سے ہماری حفاظت فرما, حاسدوں کی حسد سے ہماری حفاظت فرما. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالیٰ تبارک و تعالیٰ علیکم بر الرؤوف الرحیم.